पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री का वो नाम जिसकी एक मुस्कुराहट पर सिनेमा हॉल तालियों से गूंज उठते थे, वो थी अंजुमन। जब भी पाकिस्तान की लोक रंगों से भरी फिल्मों का जिक्र होता है, अंजुमन का नाम सुनहरी रूह में सामने आता है। मैं हूँ डॉक्टर ताहजी जफर हिस्ट्री एंड फोर्ड से। अंजुमन सिर्फ एक अदाकारा नहीं थी, बल्कि वो पंजाबी सकाफत और जज्बात की जीती जागती तस्वीर। एक ऐसा दौर भी था जब फिल्मों की कामयाबी का मतलब सिर्फ एक ही नाम होता था, वो था अंजुमन। इनकी आंखों की उदासी, चेहरे की मासूमियत और अदाकारी की शिद्दत आज भी लाखों दिलों में जिंदा है। पाकिस्तान की फिल्मी दुनिया में कई सितारे आए, अंजुमन जैसी मकबूलियत बहुत कम लोगों को नसीब हुई। अंजुमन ने सिर्फ फिल्मों में अदाकारी नहीं की, बल्कि पंजाबी सिनेमा को एक नई जिंदगी दी। उनकी कहानी शोहरत, मोहब्बत, कामयाबी और दर्द से भरा हुआ एक मुकम्मल फिल्मी सफर है। दही पंजाब की सादा लड़की से फिल्मी दुनिया के सुपरस्टार बनने तक अंजुमन की जिंदगी किसी फिल्म के स्क्रिप्ट से कम नहीं। आज भी जब पुरानी पंजाबी फिल्मों के गीत बजते हैं तो अंजुमन की यादें दिलों में ताज़ा हो जाती। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की तारीख में कुछ नाम ऐसे हैं जो वक्त गुजरने के बावजूद कभी पुराने नहीं होते, और इन्हीं नामों में एक रोशन तारा अंजुमन भी हैं। अंजुमन ने सिर्फ अदाकारी नहीं की, बल्कि इन्होंने पंजाबी फिल्मों को एक नई पहचान दी। उनका अंदाज, उनकी गुफ्तगू, उनके जज्बात और उनकी रक्स की महारत ने उन्हें लाखों दिलों की धड़कन बना दिया। एक ऐसा दौर था जब सिनेमा घरों के बाहर अंजुमन की फिल्म देखने के लिए लंबी कतारें लगा करती। इनकी फिल्में न सिर्फ तफरीह फराहम करती थी, बल्कि पंजाब की सकाफत, मोहब्बत, दर्द और रवायात की अक्कासी भी करती थी। अंजुमन ने अपने फन से साबित किया कि एक अदाकारा सिर्फ खूबसूरती से नहीं, बल्कि अपने किरदार की ताकत से भी अमर होती हैं। आज भी उनके चाहने वाले उनकी फिल्मों को इसी मोहब्बत से देखते हैं जैसे माजी के सुनहरे दिनों में देखा करते थे। वो नाम जिसने पंजाबी फिल्मों को नई बुलंदी अता की। जिस दौर में लॉलीवुड के पर्दे पर मर्दाना गलबा था, वहाँ एक पंजाबी मुटियार ने अपनी अदाकारी, जज्ब नज़र, शख्सियत और ठुमकों से ऐसा रवाज कायम किया कि अवाम की धड़कन भी बन गई। मुल्तान की मिट्टी से उठने वाली इस अजीम शहजादी ने सुल्तान राही जैसे अजीम हीरो के साथ मिलकर पंजाबी सिनेमा को वो रूप बख्शा जिसकी मिसाल आज भी दी जाती। इस वीडियो में अंजुमन की जिंदगी, कैरियर, कामयाब फिल्मों और फिल्मी दुनिया से लेकर ज़ाती जिंदगी के सफर पर एक नजर दौड़ाते हैं। अंजुमन, जिसका असल नाम अंजुमन शाहीन था, 24 जुलाई 1955 को बहावलपुर पंजाब में पैदा हुई। उनका तल्लुक अहमदपुर शर्किया से था, तमाम इनकी परवरिश मुल्तान में हुई। वो बाद में खानदान के हमरा लाहौर मुंतकिल हो गई। अंजुमन का शुमार उन चंद अदाकाराओं में होता है जिन्होंने मेहनत अपने मुनफरद अंदाज से फिल्मी सनत में अपनी जगह बनाई। उनकी छोटी बहन गौरी भी लॉलीवुड की मरूफ अदाकारा रही हैं। फिल्मी कैरियर और अरूज की बात करें, अंजुमन ने अपने कैरियर में 1973 में उर्दू फिल्म सूरज से किया, लेकिन ये फिल्म जरा कामयाब ना हो सकी। शोहरत की चमकती ही सीढ़ियों तक पहुंचने का सेरा 1979 में आने वाली उर्दू फिल्म वादे की जंजीर को जाता है। अंजुमन की असल पहचान पंजाबी फिल्में हैं। 1981 का साल उनके कैरियर का सुनहरी साल साबित हुआ, जब उनकी 3 फिल्में शेर खान, चनवराम और सालार साहब एक साथ रिलीज हुई और तीनों ने डायमंड जुबली बनाई। ये एक रिकॉर्ड था जो उन्होंने अपने साथी अदाकार सुल्तान रही, मैडम नूरजहां और मौसीकार वजाद अतरे के साथ मिलकर बनाया। एक्शन, हीरोइन और मकबूलियत के हवाले से देखें, अंजुमन को पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की पहली मुकम्मल एक्शन हीरोइन होने का एजाज़ हासिल है। एक वक्त था जब पंजाबी फिल्म में अदाकारों को शहनाज व अदा करने वाले किरदार दिए जाते थे, लेकिन अंजुमन ने इस रवायत को तोड़ा। उन्होंने घोड़े दौड़ाए, मोटरसाइकिलें चलाईं और विलन को खूब पिटाई की। मेला, अंटर वाली, दलाली और कातिल सीना जैसी फिल्मों में उनके स्टंट्स ने न सिर्फ नाजरीन को हैरान किया, बल्कि खवातीन के किरदार को एक नई जोहर दी। सुल्तान राही के साथ उनकी जोड़ी तारीखी और सुल्तान राही की जोड़ी को पंजाबी फिल्मों का तलाई जोड़ा कहा जाता है। उन्होंने अपने कैरियर में 117 फिल्मों में एक साथ काम किया, जब सुल्तान राही, मुस्तफा कुरैशी
اور انجمن ایک ساتھ ہوتے تو فلم کی کامیابی یقینی سمجھی جاتی۔ ان تینوں کی موجودگی کے بغیر کوئی فلم قابل بنائے جانے والا منصوبہ نہیں سمجھی جاتی تھی۔ ان کی ذاتی زندگی کو دیکھیں۔ انجمن نے اپنی زندگی میں کامیابی کے ساتھ تلخ تجربات بھی دیکھے۔ انہوں نے ایک انکم ٹیکس کمشنر مبین ملک سے شادی کی اور برطانیہ منتقل ہو گئی۔ ان کے 3 بچے ہیں، تاہم یہ شادی زیادہ دیر قائم نہ رہ سکی۔ اکتوبر 2013 میں لاہور میں ان کے شوہر مبین ملک کو قتل کر دیا گیا، جو ان کی زندگی کا ایک بہت بڑا صدمہ تھا۔ ہمیشہ کمر بستہ رہنے والی انجمن 2019 میں واسق لکی علی سے دوبارہ شادی کر کے زندگی کا ایک نیا باب شروع۔ واپسی فلم صنعت رخصتی کے حوالے سے دیکھیں۔ ایک طویل عرصے کے بعد انجمن نے 1999 میں فلم چودرانی سے واپسی کی، جو کامیاب رہی، تاہم بدلتے ہوئے دور اور نئے چہروں کے آنے کے باعث وہ پرانی کامیابی کو دوبارہ حاصل نہ کر سکیں۔ ان کی کئی فلمیں آئیں لیکن ناکام رہی اور تقسیم کاروں نے ان پر فلم لگانے سے انکار کر دیا۔ یہ دیکھتے ہوئے انجمن نے فلمی دنیا سے کنارہ کشی کی اور برطانیہ مقیم ہو گئیں۔ ان کی بہت سی فلمیں کامیاب ہوئیں، ہم صرف 20 فلموں کا ذکر کرتے ہیں۔ انجمن نے اپنے کیریئر میں 300 سے زائد فلموں میں کام کیا، جن میں اکثر پنجابی تھیں۔ لالی ووڈ مؤرخین اور باکس آفس رپورٹس کے مطابق 20 فلمیں ان کے کیریئر کی نمایاں اور کامیاب میں شمار کی جاتی ہیں، ہم ان کا ذکر کرتے ہیں۔ وعدے کی زنجیر 1979 میں ریلیز ہوتی ہے، اردو فلم تھی، ان کی پہلی بڑی تجارتی کامیابی ملی۔ شیر خان 1981 میں ریلیز ہوتی ہے، اس فلم نے ڈائمنڈ جوبلی ماری اور سلطان راہی کے ساتھ ان کی جوڑی کو مضبوط کیا۔ چند مریام یہ بھی 1981 میں ریلیز ہوتی ہے اور ایک تاریخی بلاک بسٹر کا باعث بنی۔ سلا صاحب 1981 میں سپورٹنگ رول تھا، مگر یہ بھی اسی طرح ریلیز ہونے والی تیسری ڈائمنڈ جوبلی تھی۔ دو بگا زمین 1982 میں ریلیز ہوتی ہے اور نگار ایوارڈ ملا۔ شان 1982 میں ریلیز ہوئی، ایکشن اور ڈرامے سے بھرپور کامیاب پنجابی فلم ثابت ہوئی۔ دوستانہ ریلیز 1982، علی جاز ننا کے ساتھ سپر ہٹ فلم ثابت ہوئی۔ صاحب جی ریلیز ایئر 1983، اپنے وقت کی ایک کامیاب کامیڈی ایکشن فلم تھی۔ قدرت 1983 میں ریلیز ہوتی ہے اور اس کی کامیاب فلموں میں شمار کی جاتی ہے۔ شعلے 1984 میں ہندوستانی فلم سے متاثر ہوئی ہو کر بنائی گئی، اس میں بھی انہیں اہم کردار ملا۔ میلا 1986 میں ریلیز ہوتی ہے، یہ وہ فلم تھی جہاں نے بھرپور ایکشن کیا، عوام نے خوب پسند کیا۔ قسمت 1986 میں ریلیز ہوتی ہے، اس فلم پر انہیں نگار ایوارڈ ملا۔ جہاں باز 1987 میں ریلیز ہوئی، ایکشن رومانس سے بھرپور فلم تھی۔ دلاری ان کی ایکشن امیج کو مضبوط کرنے والی فلم تھی۔ ہنٹر والی 1988 خواتین کے کردار کو نئی جہت دینے والی فلم تھی۔ روٹی 1988 میں ریلیز ہوئی، ایک سماجی موضوع پر بننے والی کامیاب فلم۔ انسانیت کے دشمن 1990 میں اس فلم پر انہیں نگار ایوارڈ سے نوازا گیا۔ لوہا یہ فلم 1990 میں ریلیز ہوتی ہے، یہ فلم بھی پنجابی سنیما کی کامیاب فلموں میں شمار ہوتی۔ ریاض گجر 1991 میں سلطان راہی کے ساتھ ان کی آخری کامیاب فلم چودرانی۔ 1999 میں واپسی کے بعد فلم جو کافی حد تک کامیاب رہی۔ اور پہچان کی بات کریں، انجمن کی خدمات کے احترام میں انہیں 4 مرتبہ نگار ایوارڈ 1981، 1982، 1986، 1990 سے نوازا گیا۔ حال ہی میں 2023 میں حکومت پاکستان نے انہیں صدارتی اعزاز تمغہ امتیاز سے نوازا، جو ان کی فلمی خدمات کے لیے ایک اعلیٰ ترین اعزاز ہے۔ انجمن نے اپنی چمک دمک اور بے باک اداکاری سے پاکستانی فلموں کو ایک ایسا اثاثہ دیا جس کی بدولت آج تک پنجابی فلموں کو شوق سے یاد کیا جاتا ہے۔ وہ نہ صرف ایک بہترین اداکارہ تھیں بلکہ ایک بہادر خاتون تھیں، جنہوں نے مردوں کے پگلانے جانے والے میدان ایکشن میں بھی اپنی جگہ بنائی۔ اگرچہ آج وہ فلموں سے کنارہ کش ہو چکی ہیں اور زیادہ تر برطانیہ میں وقت گزارتی ہیں، لیکن پاکستان کے پنجابی سنیما کے مداحوں کے دلوں میں وہ ہمیشہ پنجاب دی بٹیار کے طور پر زندہ رہیں گی۔ انجمن کا نام ہمیشہ لالی ووڈ کے سنہری دور کی نمائندگی کرتا رہے گا۔
انجمن کا نام پاکستانی فلمی تاریخ میں ہمیشہ عزت اور محبت سے لیا جاتا رہے گا. انہوں نے صرف پنجابی فلموں کو عروج نہیں دیا بلکہ اپنی محنت اور فن کے ذریعے آنے والی نسلوں کے لیے ایک مثال قائم کی. گو وقت بدل گیا، فلمی دنیا بدل گئی، نئے چہرے آ گئے، مگر انجمن جیسا جادو آج بھی کم بھی نظر آتا ہے. ان کی فلمیں، ان کے مکالمے اور ان کی دلکش شخصیت آج بھی لوگوں کے دلوں میں زندہ ہیں. انجمن اس دور کی علامت ہیں جب پاکستانی سنیما اپنے عروج پر تھا اور لوگ فلموں کو صرف دیکھتے نہیں بلکہ محسوس بھی کرتے تھے. ان کا سفر ہمیں سکھاتا ہے کہ اصل فنکار کبھی ختم نہیں ہوتے، وہ ہمیشہ اپنے فن کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں زندہ رہتے ہیں. انجمن بھی انہی لازوال ستاروں میں شامل ہیں جن کی روشنی وقت گزرنے کے باوجود مدھم نہیں پڑی. انجمن کا دور ختم ہو سکتا ہے مگر ان کی یادیں کبھی ختم نہیں ہوں گی. پاکستانی پنجابی سنیما کی اصل ملکہ اور کس کو کہا جائے تو بے شک وہ انجمن ہے. وقت بدل گیا مگر انجمن کی اداکاری کا جادو آج بھی قائم ہے. انجمن صرف ایک نام نہیں، پاکستانی فلمی تاریخ کا ایک سنہرا باب ہے. وہ ستارہ آج بھی دلوں میں روشن ہے جسے دنیا انجمن کے نام سے جانتی ہے.